السلام عليكم. آپ تمام کو گزارش ہے 20 نومبر کو مجلس کو کامیاب کریے، پتنگ کے نشان پر بٹن دبائیے، یہاں پر پینے کا پانی کا مسئلہ ہے، بہت سے کام کروانا ہے، امتیاز جلیل کو ملے بنا کر آپ انشاءاللہ تعالیٰ میں یقین دلا رہا ہوں مسائل کو حل کریں. اپنی آواز السلام عليكم. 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 اپنے اتحاد کو اور اپنی آواز کو مہاراشٹرا کے سب میں پہنچائیں. السلام علیکم خالا. ہمارا ساتھ میں بھی ہے تو لوگوں کو ملنا ضروری ہے. بالکل بالکل سوال ہی پتا نہیں ہوتا. السلام علیکم. السلام عليكم. Fire up!
شكرا.